अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज इमरान खान साहब ने जो उनकी एक रवायत चल रही है जलसे करने की, उसके तहत उन्होंने आज चारसदा में भी जलसा किया। और वो जो चारसदा का जलसा था वो भी उनका हस्बे मामूल जो लोगों के हिसाब से जो एक उनका जम्मे गफीर उनके जलसों में आता, तो उस हिसाब से ये भी एक तरह से नाकाम रहा। और जो वीडियो सामने आई जिस वक्त इमरान साहब आए, कुछ लोग थे, साइजेबल उस वक्त था, लेकिन जैसे जैसे वो उनकी तकरीर शुरू हुई और मगरिब का टाइम होता गया तो लोग वहां से जाना शुरू हो गए। इसी तरह हमें नजर आया था जेलम के अंदर भी, और इसी तरह हमें नजर आया था मुल्तान में भी, और अब चारसदा के अंदर भी। वैसे भी नौशहरा, चारसदा, केपीके के ये जो इलाके हैं, ये सारे सैलाब, पेशावर का जलसा भी, इवन भी। तो उसकी वजह यह है कि जो सरकारी मशीनरी इस्तेमाल करते हुए वो पूरे सूबे से लोग पहले तो ले आते थे, लेकिन अब मसला ये है कि उन इलाकों में आया हुआ है सैलाब। तो आपको आवाम इकट्ठी करने में मसला, तो आप इर्द गिर्द से सारे से लोग तो लेके तो आ जाते हैं, लेकिन वो ज्यादा देर तक वहां पर टिकते नहीं। आहिस्ता आहिस्ता लोग जाना शुरू हो गए, और जो जेन्युइन सपोर्टर है आपका, वो अभी जो है वो आ नहीं रहा, वो रिएक्ट कर रहा है आपकी इन चीज़ों के ऊपर। सुना है कि कुछ स्टूडेंट्स भी इमरान से मिले तो उन्होंने बड़े सख्त सवालात इमरान साहब से किए हैं। तो ये जो मसले हैं ये उनके चल तो रहे हैं, लेकिन वो अपनी एक ही धुन पे अभी तक सवार हैं कि इलेक्शन करवा दें, इलेक्शन करवा दें। और उनको बिल्कुल ये भी नहीं नजर आ रहा कि देखें इस वक्त जो मुल्क है वो सैलाब के अंदर घिरा हुआ है। आप कैसे इलेक्शन करवाएंगे? अभी तो बल्दियाती इलेक्शन नहीं हो रहे, जो आपके ज़िमनी इंतखाबात है वो नहीं हो रहे हैं, तो आप इस हालत में कैसे इलेक्शन करवा सकते हैं? तो हालात जो है वो तो पतले हैं। मतलब जो मुल्क है उसके फाइनेंशियल हालात बड़े पतले हैं। आप दुनिया से इमदाद मांग रहे हैं, आप दुनिया को कह रहे हैं कि हमारी मदद करें। अंदाजे लग रहे हैं कि 30 अरब डॉलर जो है उसका तखमीना लगाया गया कि जो हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर को रीबिल्ड करने के ऊपर लगेगा। तो ऐसे हालात में आप ये देखें कि पानी में आपके घिरा हुआ है सिंध, बलोचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब। अब आप उन इलाकों में ये जो इलेक्शन का सामान है वो कैसे पहुंचाएंगे? मतलब आप खाना तो पहुंचा नहीं पा रहे हैं, लोगों को राशन तो पहुंचा नहीं पा रहे हैं, आपको एक जगह से दूसरी जगह जाने पे कश्तियां इस्तेमाल करनी पड़ रही हैं। आप कैसे इलेक्शन करवाएंगे? आप वो जो उम्मीदवार है वो कैंपेन कैसे करेगा? और उसके अलावा जो है इलेक्शन कैसे होगा? लेकिन खान साहब को ये चीज समझ नहीं आ रही। वो कह रहे पानी तो उतर जाएगा कुछ टाइम तक। खान साहब, पानी तो उतर जाएगा, लेकिन उसके बाद आपने इंफ्रास्ट्रक्चर भी तो बिल्ड करना है ना। 18 लाख के करीब घर तबाह हो गए, 900 से ऊपर आपके पुल तबाह हो गए, पता नहीं कितने हजारों किलोमीटर आपकी सड़क तबाह हो गई है। तो आपने सामान कैसे पहुंचाना है? वो एक इलाके से दूसरे इलाके का जो रास्ता पुल के जरिए था वो टूट गया, वो आपने कैसे करना है? ये सिर्फ ये तो नहीं कि पानी उतर जाएगा तो मामला ठीक हो जाएंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। दूसरा, खान साहब के जलसों में वही बात है कि अब उनको एक दफा कह देगा कि इस्लामिक टच, और वो शुरू ही हो गए हैं इस्लामिक टच के ऊपर के, मतलब ए वी काफर, ओ वी काफर, तो वी काफर, मतलब अजीबो गरीब उनके अब बातें होती हैं। आज उन्होंने एक नया शो छेड़ दिया कि जो मेरी हुकूमत को निकाला गया है, जिससा निकाला गया है, जो इनके पीछे खड़े हैं मीर सादिक, मीर जाफर, जो इस हुकूमत को लाए हैं, अवाम उनको याद रखेगी और अब माफ नहीं करेगी, और अल्लाह भी उनको माफ नहीं करेगा। भाई, आप हर चीज को किस लेवल के ऊपर लेके जा रहे हैं? मैं पहले भी बहुत दफा ये बात कर चुकी हूँ, और मुझे अफसोस हो रहा है इस सारी बात को बार बार दोहराते हुए, क्योंकि मैं वाहिद उन लोगों में से हूँ जो हमेशा कहती हूँ कि मजहब के नाम पे कोई एक्सप्लॉयटेशन नहीं होनी चाहिए, और मजहब का टूल कभी भी इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये बहुत खतरनाक हो जाता है। और हमने इस मुल्क के अंदर बहुत कत्ल गारतगरी इसके लिए होते हुए देखी है। हमने मासूम लोगों, बेगुनाह लोगों को मरते हुए देखा है, जेलों में जाते हुए देखा है उन पे इन इल्जाम के। खान साहब को बिल्कुल नहीं ख्याल आ रहा कि मैं किस, और मुझे हैरत उन लोगों पे होती है जो उनके पढ़े लिखे सपोर्टर हैं। मतलब मुझे तो अब ये लग रहा है कि पाकिस्तान की निज़ाम तालीम में वाकई कोई मसला है, लेकिन जब मैं ओवरसीज पाकिस्तानियों को भी इन बातों को सपोर्ट करते देखती तो फिर मैं कहती नहीं, इसका निज़ाम तालीम से ताल्लुक नहीं है, इसका ताल्लुक आपकी समझ बूझ के साथ है, आपकी अक्ल के साथ है, आपकी तरबियत के साथ है, कि आप फैसला नहीं कर पा रहे हैं कि, या आप कंफ्यूज नेशन है हमारी बहुत ज्यादा, जिसको समझ ही नहीं आ रही, आइडेंटिटी अपनी शनाख्त के क्राइसिस का शिकार है कि हमने कौन सी सिमत लेनी, किस तरफ चलना है। एक तरफ आप बड़े लिबरल बन जाते हैं, बड़े प्रोग्रेसिव बन जाते हैं, इमरान की वजह से तो वो इंग्लिश बड़ी अच्छी बोल रहे हो, हैंडसम है, मुल्क को रिप्रेजेंट कर। दूसरी तरफ आप उनके इस किस्म के ख्यालात को भी सपोर्ट कर रहे होते हैं कि जो मुल्क में सिर्फ फिरका वारियत, तशद्दुद और इंतशार को हवा दे रहे होते हैं। यानी कि पहले हम बात करते थे ना कि फिरका वारियत पाकिस्तान में बहुत है जी, वो फिरके एक दूसरे से तीसरे से करें। अब हम सियासत के अंदर भी ये चीज़ लेके आ गए हैं
کہ میرا مخالف جو ہے وہ شرک کر رہا ہے اور اللہ قبر میں آپ سے پوچھے گا عمران کا ساتھ کیوں نہیں دیا، آج یہ کہ اللہ معاف نہیں. اور جو پڑھی لکھی کلاس ہے وہ ریئیکٹ نہیں کر رہی ہے. ہماری خواتین عمران کے میسوجنسٹ ریمارکس کے اوپر ریئیکٹ نہیں کرتی ہیں. مجھے بڑی حیرت ہوتی ہے کہ اگر آج ہم کسی خاتون کا ساتھ نہیں دیں گے تو کل کو یہ معاملے ہمارے ساتھ بھی آ سکتے ہیں، ہمارے گھروں میں پہنچ سکتے ہیں. لیکن سپورٹر جو ان کی کلٹ فالوئنگ ہے وہ اس چیز کو سمجھ ہی نہیں رہی ہے، اور وہ اپنے آپ، اسی لیے تو وہ ہر درجے پہ اپنے آپ کو پہنچاتے جا رہے ہیں. ناؤز باللہ اپنے آپ کو نبیوں کے درجے پہ پہنچا رہے ہیں، کیونکہ ان کو پتا ہے کہ میری جو کلٹ فالوئنگ ہے وہ اس چیز کے اوپر کچھ بھی مسئلہ نہیں بنائے گی، اور وہ واقعی سمجھنا شروع ہو جائے گی کہ جو میں کہتا ہوں. ٹھیک ہے کہ آپ عمران کے فالوورز ہیں، لیکن آپ کو کہیں تو جا کے اب آپ خود احتساب کرتے ہوئے خان صاحب کو بتانا ہوگا کہ نہیں خان صاحب اب آپ لمٹ کراس کر رہے ہیں. تو جب تک ان کے فالوور ریئیکٹ نہیں کریں گے، پڑھی لکھی کلاس ریئیکٹ نہیں کرے گی، خان صاحب کو کبھی احساس نہیں ہوگا کہ میں کیا کر رہا ہوں. اور ہر چیز کو کنٹروورشل بنانے کی کوشش کرتے ہیں، جس میں چیف کی تعیناتی کو بھی وہ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کو ایک مخصوص چیف کے ساتھ مسئلہ ہے کہ اگر وہ آگے تو ظاہر ہے انہوں نے تو مجھے پہلے بھی کرپشن سے روکا تھا، تو وہ مجھے کرپشن تو کرنے نہیں دیں گے، بلکہ وہ الیکشن بھی فری اینڈ فیئر کروا دیں گے. خان صاحب فری اینڈ فیئر الیکشن سے ڈرتے ہیں. وہ ابھی بھی ان کو لگتا ہے کہ میرے لیے جتنا زیادہ ہو سکے الیکشن مینیج کر دیا جائے تو بہتر ہوگا. مطلب ان کو ڈر لگتا ہے کہ کہیں واقعی فری فیئر ہوگا تو میرا تو مستقبل بڑا مخدوش ہو جائے گا. تو آج خرم دستگیر صاحب نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے، کل خواجہ آصف نے بھی آج کی، اس کے بعد خرم دستگیر صاحب نے بھی کی. خواجہ آصف نے بھی یہ بات کی تھی کہ اس تعیناتی کو کنٹروورشل نہ بنایا جائے، کچھ عرصے کے بعد ہم اس کا فیصلہ ہو جائے گا. اور جو میں نے پہلے بھی ایک دفعہ آپ کو بتایا تھا کہ جو ہمارے ذرائع کہہ رہے ہیں کہ نیکسٹ منتھ کے مڈ تک جو ہے وہ نام اناؤنس کر دے گا، کیونکہ زیادہ دیر تک اس کے ارد گرد کنٹروورسی نہیں پھیلنے دی جائے گی. کیونکہ ہر روز ایک نئی سٹوری آ جاتی ہے. کبھی کہا جائے عمران سے ملاقات ہوگی، کبھی کہہ رہے ہیں نہیں ہوگی، عمران صاحب کے ساتھ ڈیل ہو گئی، ڈیل نہیں ہوئی ہے، عمران صاحب کو کہہ دے گا الیکشن ہوں گے، الیکشن اپنے ٹائم پہ اوپر ہوں گے. مطلب روز ایک نئی تھیری جو ہے نا اس پاکستان کے اندر نکل رہی ہوتی ہے. تو خواجہ آصف صاحب نے بھی یہ کہا تھا کہ جی جیسے تعیناتیاں ہوتی ہیں ویسے ہوں گی، ایکسٹینشن کی بھی تک کوئی بات ہوئی نہیں. مریم نواز صاحبہ سے بھی سوال ہوا تو انہوں نے کہا جب یہ آئے گا تو اس وقت میں اپنا موقف دوں گی اور میں اپنے اصول پہ کھڑی ہوں. تو وہاں سے لگ تو یہی رہا کہ ایکسٹینشن کی کوئی بات نہیں ہو رہی، کیونکہ اور آرمی بھی ڈی جی آئی ایس پی آر نے بھی ایک دفعہ بڑا کلیئرلی یہ بات کہہ دی تھی کہ جی اس کے بارے میں کچھ نہیں سوچا جا رہا اور ایکسٹینشن لی نہیں ہوگی، چیف صاحب اپنے ٹائم کے اوپر ریٹائر ہو جائیں گے. تو آج خرم دستگیر صاحب نے بھی یہی کہا ہے کہ جی نئے چیف کی جو تعیناتی ہے وہ وزیر اعظم شہباز شریف کریں گے نواز شریف صاحب کے مشورے سے. تو دیکھیں وہ نواز شریف صاحب جن کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ ان کی سیاست ختم ہو گئی اور نواز شریف صاحب جو ہیں وہ بس اب گمنام سیاستدان ہو گئے، ان کو نااہل کیا گیا، بیٹے سے تنخواہ نہ لینے پر ان کو سزائیں دی گئی، لیکن آج پھر وہ کنگ میکر ہیں، یعنی کہ نیکسٹ چیف کی تعیناتی جو ہے ان کی مرضی سے ہوگی. ظاہر ہے شہباز شریف صاحب ان سے پوچھ کے ہی فیصلہ کریں گے جو انہوں نے کرنا ہے. اور آپ دیکھیں تو جنرل مشرف سے پہلے جنرل جہانگیر کرامت جو تھے وہ انہوں نے لگائے، بلکہ دیکھا جائے تو 20-25 سالوں سے نواز شریف صاحب ہی چیف لگا رہے ہیں. اور مشرف صاحب کو لگایا انہوں نے، مشرف صاحب کے بعد کیانی جو تھے وہ مشرف صاحب کے ہی دور میں آ گئے. تو اس کے بعد کیانی کو ایکسٹینشن دے دی گئی، تو پھر جنرل جو تھے رحیل شریف ان کو بھی نواز شریف صاحب نے لگایا، قمر باجوہ صاحب کو بھی انہوں نے لگایا. اس کے بعد جنرل باجوہ صاحب کو عمران ایکسٹینشن دی. تو اب جو چیف آئیں گے تو ان کو بھی نواز شریف صاحب لگائیں گے، یعنی کہ تیسرا چیف وہ لگائیں گے. بلکہ اگر جنرل مشرف سے آپ چلیں تو چوتھا چیف انہوں نے لگایا. اس سے پہلے جنرل جہانگیر کرامت 5 چیف تو مجھے بھی یاد پڑ رہے ہیں کہ انہوں نے لگا دیے. تو ابھی بھی چیف وہی لگائیں گے. اور اب جا رہے ہیں شہباز شریف صاحب آج برطانیہ جا رہے ہیں، وہاں پہ کوئین الزبتھ کے جو آخری رسومات ہیں اس میں شرکت کریں گے. اور اس کے بعد پھر انہوں نے امریکہ جانا ہے جہاں پہ وہ جا کے جنرل اسمبلی سے خطاب کریں گے. تو اور اس سے پہلے وہ جو ایک دن ان کی ملاقات ہے کل میاں صاحب سے، اور اس میں میرے خیال میں نام فائنل ہو جائے گا. اور میرے خیال میں جب ایک دفعہ وہاں پہ کچھ فائنل ہونا شروع ہو جائے گا تو پھر پاکستان کے اندر وہ اسپیکولیشن جو ہے وہ کرنی شروع کر دی جائے گی، اور ذرائع کے ذریعے ہمیں بہت سی خبریں ملیں گی. لیکن ہوگا یہی کہ آخری دن جو سمری آئے گی وزارت دفاع کی طرف سے اور نوٹیفیکیشن ایشو ہوگا تو پھر اسی دن وہ کنفرم نام ہو جائے گا. لیکن ہوگا یہی کہ نئے چیف آئیں گے اور ان کو ابھی ایکسٹینشن کوئی نہیں دی جائے گی.
یہ ابھی تک کی جو اطلاعات ہیں وہ یہی ہیں، لیکن پاکستان ہے، سیاست بدلتی رہتی ہے، آپ شورٹی کے ساتھ کوئی چیز بھی نہیں کہہ سکتے ہیں. تو دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں اب کیا صورتحال بنتی ہے. کل لندن جاتے ہیں تو لندن میں مزید اور کیا باتیں ہوتی ہیں، اور میاں صاحب کو ظاہر ہے ابھی فائنانس منسٹرز کے ساتھ وہ ذرا ناراض بھی ہیں. ڈالر کی جو پرواز ہے، بجلی کے بل جس طرح آ رہے ہیں، کیونکہ عوام بڑا ریئیکٹ کر رہی ہے بجلی کے بلوں کے اوپر. خرم دستگیر صاحب نے کہا ہے کہ فیول ایڈجسٹمنٹ پرائس کم ہوگی اب آگے جا کے، اور آگے جا کے یہ ہے کہ جب آپ ہائیڈل پہ جائیں گے اور سولر پہ جا رہے ہو تو بجلی کے بل بھی آگے جا کے کم ہوگی. ایک امید ہے اور اللہ سے دعا بھی ہے کہ اس ملک کے حالات بہتر ہوں. غریب انسان بہت سفر کر رہا ہے، بڑی مہنگائی ہو رہی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ حالات بہتر ہوں اور اچھے ہو جائیں. تو آج کے لیے اتنا ہی. تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، کامنٹس کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. بہت شکریہ. اللہ حافظ.